الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة صلوات الله بحق محمد و اہل بیت محمد علیہ السلام ہم سب کی اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے خالق لم یزل لا یزال بحق ائمہ اہل بیت علیہ السلام اس مجلس کو اس عزاداری کو ہماری اور ہم سب کے مرحومین بالاخص ان مجالس کا اہتمام کرنے والے مومنین کے مرحومین کی بخشش کا ذریعہ قرار دے رب کائنات بحق امام حسن علیہ السلام ہم سب کو اپنے پیشواؤں کی سیرت طیبہ کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے خداوند قدوس بہت سارے بیمار مومنین نے التماس دعا کی ہے مقبولیت کا وقت ہے پیغمبر گرامی اسلام اور شہزادہ امن کے صدقے میں رب کائنات ان بیمار مومنین کو صحت کاملہ عطا فرمائے ایک مومن قید ہے پروردگار اسے قید سے رہائی نصیب فرمائے اپنی اس عظیم عبادت کی قبولیت کے لیے بلند تر صلوات پڑھیے دوستو بزرگو عزیزو میں اکثر اپنی گفتگو کا آغاز اس جملے سے کیا کرتا ہوں کہ خداوند قدوس کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس ذات احدیت نے اس کریم اللہ نے اس مہربان خالق نے ہمیں دنیا میں کامیاب زندگی بسر کرنے کے لیے اور آخرت کی نجات کے لیے اہل بیت
ہدایت جیسے راہبر عطا فرمائے۔ اس نعمت خداوندی پر، اس لطف الہی پر، اس ہدیہ پروردگار پہ جتنا خدا کا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ زندگی عارضی اور فانی ہے، یہ زندگی ختم ہو جائے گی، اللہ کی اس ایک نعمت کا حق شکر ادا نہیں ہوگا۔ دوستو، بزرگو، عزیزو، اللہ نے ہمیں وہ رہبر عطا فرمائے ہیں، یہ جتنے دوست بیٹھے ہو ذرا توجہ میری طرف رکھیے، چونکہ ظاہر ہے لوگوں کو کام ہے، وہ تو آتے رہیں گے، ان کو ان سے کام ہے، آپ کو مجھ سے کام ہے۔ اللہ نے ہمیں ایسے رہبر عطا فرمائے، کائنات میں کسی مکتب کو ایسے رہبر نہیں ملے، بلکہ حق اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے جو رہبر بنائے وہ ملے ہی ہمیں۔ توجہ ہے آپ حضرت، بھائی صاحب توجہ ادھر کرو، صلوات پڑھیے بابا سے بلند۔ اب لگتا ہے مجھے شبیر خان صاحب کو یہاں سے اٹھانا پڑے گا، وگرنہ مجلس کا رخ نہیں بنے گا۔ خدا کا کرم ہے، لطف پروردگار ہے کہ اس کریم اللہ نے، اس رحمان و رحیم پروردگار نے میری ملت کو ایسے رہبر عطا فرمائے جو لوح محفوظ لوگ کو اپنے گہوارے میں لوح محفوظ کا مطالعہ کرتے۔ دنیا کے رہبر عرصے تک سورہ بقرہ بھی یاد نہیں کر سکتے، میرے رہبر وہ ہیں دنیا میں آتے ہوئے دست نبوت پہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں۔ اللہ نے مجھے عظیم رہبر عطا فرمایا، جس امام کی یوم شہادت منا رہے ہیں، چھوٹی عمر ہے میرے مولا کی، جھولے میں پڑے ہوئے، ام ایمن آ کے دیکھتی ہے، عجیب حالت ہے، آنکھیں کھلی ہوئی ہیں، ٹک ٹکی لگی ہوئی ہے، آنکھیں میں آنکھیں چھپک نہیں رہے، پریشان ہو کے ام ایمن اندر حجرے میں جاتی ہے، بنت رسول اللہ آپ کا بیٹا مریض لگتا ہے، آنکھیں بند نہیں کر رہا ہے، لگتا ہے زندگی کے آخری لمحات ہیں۔ بنت پیغمبر حجرے سے نکلتی ہے، اس جھولے کے قریب آتی ہے جس میں میرے مولا حسن لیٹے ہوئے ہیں، جھک کے دیکھا بنت پیغمبر نے، مسکرا کے کہتی ہے ام ایمن اپنے کام کرتی رہے، ان ابن الحسن قد یطالع لوح المحفوظ، میرا بیٹا حسن جھولے میں پڑا ہوا لوح محفوظ کا مطالعہ کر رہا۔ اللہ نے مجھے ایسے رہبر عطا فرمائے، ایسے رہبر اللہ نے کسی اور کو عطا نہیں کیے۔ عقیدہ عرض کروں گا، شاید سمجھانے میں کامیاب ہو جاؤں، لیکن میں تب سمجھا سکوں گا اگر اس مجمع میں بیٹھے ہوئے آخری بندے تک جتنے مومنین بیٹھے ہیں اگر وہ توجہ فرمائیں گے۔ آپ ذرا غور کیجئے، پیغمبر گرامی اسلام پر جتنی آیتیں اہل بیت کے فضائل میں اتری ہیں، ان ساری آیتوں میں مولا متقیان کے بعد علی کے بعد حسن شریف، کوئی آیت ایسی نہیں فضائل اہل بیت میں جس میں امام حسن شریک نہ ہو۔ لیکن جو میں دعوت فکر دے رہا ہوں، اگر آپ نے غور کیا زندگی میں کام آئے گی۔ اگر آپ حضرات کو یاد ہو، ایک آیت
سراج میں مباہلے کے موقع پہ اتری۔ پیغمبر عیسائیوں کو 3 دن سمجھاتے رہے، میں اللہ کا رسول ہوں مان جاؤ۔ اللہ کا رسول قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کے سناتا رہا۔ پہلی منزل میں لوگوں نے پوچھا، اے محمد ابن عبداللہ، آپ کا نظریہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں کیا ہے؟ اللہ کے حبیب نے قرآن کی آیت پڑھی، اِنَّا مَسَلَ عیسیٰ عِنَّ اللَّهِ كَمَسَلِ آدَمَ خَلَقَهُ مِن تُرَاب ثُمَّ قَالَ لَهُ كُن فَيَكُن۔ حضرت عیسیٰ کی مثال آدم جیسی ہے، اللہ نے مٹی سے پیدا کیا، پھر کہا ہو جا، وہ ہو گیا۔ جیسے آدم اللہ کا نبی، ویسے عیسیٰ بھی اللہ کا نبی ہے، اللہ کا بیٹا نہیں ہے۔ قرآن کی آیتیں پڑھی لیکن عیسائیوں نے مانا مانا نہیں ہے۔ تو مجھے یہ جملہ کہنے دو، جب پیغمبر 3 دن تک قرآن پڑھ پڑھ کے سناتا رہے اور عیسائی نہ مانے، تو سمجھو جب صرف قرآن پیغمبر کے لیے کافی نہیں تو امت پیغمبر کے لیے کیسے کافی ہوگا؟ ارشاد خداوندی ہوا، اے میرے حبیب، اب ان سے کہہ دے، فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين۔ میرے حبیب، آج تک قرآن سناتے رہے ہو، اب وارثان قرآن کو لے آؤ۔ میرے حبیب، یہ جو تیرے ساتھ جھگڑا کرتے ہیں نا، ان سے کہہ دو تم اپنے بیٹوں کو لے آؤ۔ صرف اگلے 10-20 آدمیوں کو سمجھ آ رہی ہے نا، پچھلے سارے سوئے ہوئے ہیں نا۔ ہاں تم اپنے بیٹوں کو لے آؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لے آتے ہیں۔ تم اپنی عورتوں کو لے آؤ، ہم اپنی عورتوں کو لے آتے ہیں۔ تم اپنے نفسوں کو لے آؤ، ہم اپنے نفسوں کو لے آتے ہیں۔ پھر جھوٹوں پر اللہ کی لعنت کرتے ہیں، ہم ان کے مباہلہ کرتے ہیں۔ میں نے قرآن کی ایک تفسیر دیکھی، اردو میں چھپی، پاکستان کے ایک مفسر نے لکھا، اس آیت میں اللہ یہ نہیں کہہ رہا تم اپنے بیٹوں کو لے آؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لے آتے ہیں۔ تم اپنی عورتوں کو لے آؤ، ہم اپنی عورتوں کو لے آتے ہیں۔ تم اپنے نفسوں کو لے آؤ، ہم اپنے نفسوں کو لے آتے ہیں۔ بلکہ اللہ یہ کہہ رہا ہے، میرے حبیب، ان لوگوں سے کہہ دو تم اپنے بیٹوں کو لے آؤ، ہم مسلمان بیٹوں کو لاتے ہیں۔ تم اپنی عورتوں کو لے آؤ، ہم مسلمان عورتوں کو لاتے ہیں۔ تم اپنی جانوں کو لے آؤ، ہم مسلمان مردوں کو لاتے ہیں۔ اس مفسر کے دماغ میں پتہ نہیں کیا خمار تھا، چاہتا تھا اس آیت سے آل محمد کی فضیلت کو ختم کر دیا جائے، یہ ثابت نہ ہونے پائے کہ حسنین فرزند رسول ہے، علی نفس رسول ہے۔ چاہتا تھا یہ ثابت کرے، مسلمان بیٹوں کو لے آؤ، مسلمان عورتوں کو لے آؤ، مسلمان مردوں کو لے آؤ۔ جب میں نے پڑھا پہلے لمحے میں تو غصہ مجھے بھی آیا، عجیب مفسر قرآن ہے، اہل بیت کے فضائل کو مٹانے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن جب میں رکا، میں نے رک کے غور کیا تو مجھے سمجھ آئی، جسے یہ چھپانا چاہتا تھا اس کا جملہ بھی آل محمد کی فضیلت بن گیا، کہ پیغمبر کو بڑے مدینہ میں اگر 4 مسلمان ملے بھی ہیں تو سارا کے گھر سے ملے۔ بھرے مدینے میں 4 مسلمان ملے بھی ہیں تو وہ زہرا کے گھر سے ملے، اور پیغمبر لے کے نکلے انہیں۔ عقیدہ عرض کر رہا ہوں، زندگی میں کام آئے گا۔ جب یہ چلے تو انداز عجیب تھا، پیغمبر نے ایک شہزادے کو اٹھایا ہوا، ایک کی انگلی پکڑی ہوئی، نبوت آگے آگے،
نبوت اور امامت کے حصار میں عصمت چلی. نبی آگے ہیں، سیدہ پیچھے ہیں، علی ان سے پیچھے ہیں، نبوت و امامت کے حصار میں عصمت چلتی ہے. اور یہ اگر اس صف پہ، اس لائن پہ آپ غور کریں، پیغمبر نے حسین کو اٹھایا ہوا، حسن کی انگلی پکڑی ہوئی، تو مجھے کہنے دو، پہلا کافرہ مدینہ کی گلیوں سے صداقت قرآن کو ثابت کرنے کے لیے، پیغمبر کی صداقت کو ثابت کرنے کے لیے، پیغمبر کی رہبری میں جو قافلہ نکلا، ان میں بھی سب سے آگے حسین تھا. حسین سینے سے لگے ہیں، حسین سب سے آگے ہیں. ہاں یہاں چلتے ہیں، ذرا غور کرو، یہ کہاں جا رہے ہیں؟ پیغمبر کی صداقت کو ثابت کرنے. عیسائی پیغمبر کو مان نہیں رہے، یہ پیغمبر کی صداقت کی گواہی دینے جا رہے ہیں، یہ قرآن کی صداقت کی گواہی دینے جا رہے ہیں، یہ اسلام کو سچا ثابت کرنے جا رہے ہیں، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت کرنے جا رہے ہیں. کون جا رہے ہیں؟ امام حسن. کون جا رہے ہیں؟ امام حسین. کون جا رہے ہیں؟ پیغمبر. یہ دو شہزادے بھی ساتھ تھے. یہ دو شہزادے کس عمر میں ہیں؟ ایک کی ولادت 15 رمضان 3 ہجری کو، ایک کی ولادت 3 شعبان 4 ہجری کو. یہ واقعہ 24 ذی الحج 9 ہجری کو یا 10 ہجری کو ہوا؟ اگر 3 ہجری میں پیدا ہوتے ہیں اور یہ واقعہ 9 ہجری کا ہے، 6 سال کی عمر ہے امام حسن علیہ السلام کی اور امام حسین کی، 7 سال عمر بنتی ہے، 5 سال عمر بنتی ہے، امام حسن 6 سال کے، امام حسین 5 سال کے. بھائی عقیدہ عرض کر رہا ہوں، جو شہزادے 24 ذی الحج 9 ہجری کو، 24 ذی الحج 9 ہجری کو جو 5 اور 6 سال کے شہزادے اسلام، قرآن اور نبوت کی صداقت کے گواہ بن سکتے ہیں، وہ 11 ہجری میں فدق کے گواہ کیوں نہیں؟ جو 9 ہجری میں قرآن کی صداقت کے گواہ ہیں، جو 9 ہجری میں اسلام کی حقانیت کے گواہ ہیں، جو 9 ہجری میں پیغمبر کی صداقت کے گواہ ہیں، وہ 11 ہجری میں فدق کے گواہ کیوں نہیں؟ کسی عیسائی نے نہیں کہا محمد عربی ہم نہیں مانتے اپنے بیٹوں کو لائے، سب نے تسلیم کیا. اللہ نے مجھے وہ رہبر عطا فرمائے جو پیغمبر کی گود میں رہتے ہوئے اسلام کی صداقت کے گواہ ہیں، جو قرآن کی صداقت کے گواہ ہیں، جو پیغمبر کی صداقت کے گواہ ہیں، جو پیغمبر کی گود میں رہ کر نبوت کی صداقت کے گواہ ہیں. اب ہر کوئی وحی کا انکار کرے، فرشتوں کا انکار کرے، حلال محمد کو حرام قرار دے، ہر کوئی برداشت کرے گا حسن و حسین. یہ تو اٹھیں گے میدان میں، یہ تو آئیں گے میدان میں، اور جو اسلام پیغمبر نے پہنچایا تھا اس کو بچائیں گے یہی شہزادے، اور کوئی سارے چھوڑ جائیں. ذرا تصور کرو، حسین ابن علی نے کتنا بڑا انقلاب برپا کیا، پیغمبر نے مکہ میں انقلاب برپا کیا، پیغمبر نے مکہ میں اور عرب کے علاقے میں ایسا انقلاب برپا کیا، جو لوگ راہزن تھے پیغمبر نے انہیں رہبری کے ڈھنگ سکھائے، جو شیروں کے دل دادا تھے پیغمبر نے قرآن کا عاشق بنایا، جو قافلوں کو لوٹنے کے عادی تھے انہیں امانت کا سبق پڑھایا، جو جھوٹ بولنے کے رسیا تھے انہیں صداقت کے سبق پڑھائے، جو لوٹنے کے عادی تھے انہیں لٹانے کا سبق پڑھایا. پیغمبر نے انقلاب برپا کیا، پیغمبر نے کہا شراب حرام ہے، سنو حسین نے کتنا بڑا انقلاب برپا کیا،
پیغمبر نے کہا شراب حرام، پیغمبر نے جو 11 ہجری تک کہا شراب حرام، ٹھیک 50 سال بعد پیغمبر کے ممبر پر جانشینی رسول کا دعویٰ کرنے والا یزید اسی شراب کو حلال قرار دے رہا تھا۔ بھائی انقلاب حسین یہ ہے، اگر کربلا نہ ہوتی، شراب جسے پیغمبر نے حرام کہا تھا وہ یزید حلال کر جاتا۔ یہ انقلاب حسین ہے، 1400 سال بعد بھی کوئی بدبخت مسلمان اگر پیے گا بھی صحیح تو حرام سمجھ کے پیے گا۔ یہ انقلاب حسین، یہ انقلاب حسین ہے۔ کہاں دمشق، کہاں مدینہ۔ دمشق سے یزید اپنے ولید گورنر کو خط لکھتا ہے کہ علی کے بیٹے سے میرے حق میں بیعت لے لے۔ کہاں دمشق، کہاں مدینہ۔ حکومت کے غرور اور تکبر میں ڈائریکٹ بھی نہیں کہتا، گورنر کے ذریعے پیغام بھیجتا ہے، حسین سے کہہ دو میری بیعت لے دے، میری بیعت کر لے وگرنہ سر قلم کر دے۔ انقلاب کربلا کو سمجھو، انقلاب کربلا کی عظمت کو سمجھو۔ ہاں 7 ہجری میں رجب میں خط کے ذریعے بیعت لینے کا متمنی یزید لعین کربلا کے بعد اس میں اتنی جرات نہیں ہے، اسی حسین کا بیٹا اسی یزید کے دربار میں ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنے قیدی کھڑا ہے، لیکن یزید میں جرات نہیں ہے کہ حسین کے بیٹے سے بیعت کا مطالبہ کرے۔ یہ انقلاب کربلا ہے۔ حسین سے بیعت کا مطالبہ ہو سکتا، کیا، لیکن یزید میں جرات نہیں ہے۔ کربلا کے بعد حسین کے بیٹے سجاد سے بیعت کا مطالبہ کرے۔ حسین نے انقلاب برپا کیا، اور پھر عزاداروں یاد رکھو، جو حسین نے انقلاب برپا کیا اب وہ انقلاب قیامت تک باقی رہے گا۔ یہ عزاداری تو رہے گی، یہ عزاداری نہ رکی تھی نہ رکی ہے نہ رکے گی، یہ تو چلے گی۔ اور پھر اکثر ہم کہتے ہیں نا، میرا عقیدہ تو یہ ہے، لوگ شاید یہ سمجھتے ہیں ان جلوسوں سے عزاداری ہے، ان مجلسوں میں ذکر حسین ہے، اگر جلوس روک بھی جائے کہ رک نہیں سکتے، اگر رک بھی جائے تو ذکر حسین نہیں رکے گا۔ میں تو کہتا ہوں اگر ذکر حسین کو کوئی بدبخت روکنا چاہتا ہے تو مجلسوں سے نہیں، مسجدوں کے میناروں سے آزادوں کو روکو۔ جب تک یہ اذانیں ہوتی رہیں گی حسین زندہ باد رہے گا، جب تک قرآن پڑھا جاتا رہے گا حسین زندہ باد رہے گا، جب تک ماں کا احترام رہے گا حسین زندہ باد رہے گا، جب تک قاریان قرآن پیدا ہوتے رہیں گے حسین زندہ باد رہے گا۔ یہ آزاداری رک نہیں سکتی۔ ابھی تک بدبختوں کو سمجھ نہیں آئی، وہ سمجھتے ہیں شاید ہم خود کو حملے کر کے کسی جلوس میں 10 مومنوں کو شہید کر کے شاید یہ جلوس روک دیں گے۔ دنیا کے ہر چینل نے دکھایا، ہر زی شعور نے دیکھا، بم پھٹتے ہیں، لاشیں گرتی ہیں، لیکن ہمارے بچے علامہ عباس کو جھکنے نہیں دیتے۔ یہ علامہ عباس سر بلند رہے گا، یہ علامہ عباس جھکنے نہیں پائے گا، یہ علامہ عباس اسی طرح پھریرے میں ہلتا رہے گا، یہ سر بلند رہے گا، اس کے اوپر کسی کا ہاتھ ہے۔ یہ آزاداری نہیں رکے گی، اس کے ضامن ہم نہیں ہیں، ہم تو نوکر ہیں۔ یہ آزاداری ہم کون ہیں آزاداری کروانے والے؟ بھائی
ہمارا کام تو ہے صفائی کرنا، ہمارا کام تو ہے صفے بچھانا، ہمارا کام تو ہے صرف اعلان کرنا. اعلان کرنے والا آزاداری کرانے والا نہیں ہوتا، ہم تو ہیں انتظام کرنے والے. اس آزاداری اور ذکر حسین کی بقا کا ضامن اللہ ہے. تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا. تم میرے نام کو بلند کرو، میں تمہارے نام کو بلند کروں گا. حسین کا ذکر ہوتا رہے گا، اس کو کوئی روک ختم نہیں کر سکتا. اس نے ختم ہونا ہوتا تو بغداد کی ان گلیوں میں ختم ہو جاتا جن دیواروں میں ہمارے نوجوانوں کو زندہ ترغور کیا گیا. اس وقت آزاداری نہیں رکی. شام غریبہ کو یہ آزاداری ختم ہو جاتی، خیمے چلے تو آزاداری رہی، رسیاں آئی تو آزاداری رہی، لاشوں پہ زینب آئی تو آزاداری رہی، بازاروں سے گزری تو آزاداری رہی، درباروں میں گئی تو آزاداری رہی. ابھی تو ہمارے ساتھ کچھ نہیں ہوا، ہم صرف لاشیں اٹھاتے ہیں. ابھی ہماری بہنوں کی چادریں نہیں لٹی. یہ آزاداری رہے گی، یہ آزاداری رہے گی. اس آزاداری کو کون روک سکتا ہے؟ اور جب یزید میں جرت نہ تھی تو کسی یزیدی میں کیا ضرورت ہے؟ تمہارے متوکل نے نہریں کاٹی حسین کی قبر کو مٹانے کے لیے. کہاں گئے بنی امیہ؟ کہاں گئے بنی عباس؟ کہاں گئے متوکل؟ آج ان کا نام و نشان نہیں ہے. اور جس قبر پر نہریں کاٹی تھی وہ عام قبر نہیں رہی، کربلا مولا بن گیا. حسین رہے گا. آج بھی عاشورا میں کروڑوں لوگ کربلا جاتے ہیں. تم نے کربلا کا راستہ روکنا چاہا، کسی نوجوان کا خون لیا، کسی کے بازو کاٹے، کسی کی زبانیں کاٹی، والدین سے بچوں کی قربانیاں مانگی. کربلا ہو جائے گا جو بچے کی قربانی دے گے. تمہیں پتہ ہی نہیں ہے ہم تو بیٹوں کی قربانیاں دے گے کربلا گئے. کربلا زندہ رہے گا. اس کربلا میں ہماری زندگی ہے. یہ کربلا رہے گا، یہ ذکر حسین رہے گا، یہ آزاداریاں رہیں گی، یہ مجلسے ہوتی رہیں گی. دو چار خود کش اپنے آپ کو خود کش حملوں میں جہنم میں بھیج کے اس آزاداری کو روک نہیں سکتے. ان کو پتہ ہی نہیں ہے جہاں ایک خود کش حملہ ہوتا ہے وہاں 10 اور مجلسے ہوتی ہیں. ذکر حسین تھوڑی رکے گا، یہ تو چلے گا. ہم تو نوکر ہیں اس آزاداری کے، ہم تو خدمت گزار ہیں ان آزاداروں کے. ہاں خوش نصیب ہے وہ بندہ جسے زہرا کے بیٹے کی آزاداری کا موقع ملے. منایا کرو یہ آزاداریاں، رویا کرو غریبوں کے حق میں. اور میں تو کہا کرتا ہوں حسین کو رونے کے لیے اتنی بڑی مجلس کی بھی شاید ضرورت نہ ہو، اتنے بڑے خطیبوں کی ضرورت بھی نہ ہو. حسین کو رونا تو بہت آسان ہے نا. جب گھر میں جاؤ اور بیٹی کے سر پہ چادر دیکھو تو حسین کو رویا کرو. اور جب گھر میں جاؤ اپنی بیٹی کو قرآن پڑھتے ہوئے دیکھو تو حسین کے غم میں رویا کرو. بازاروں میں نکلتے ہو، تمہیں سرے بازار کوئی پردہ دار بی بی نظر آئے، زینب کے غم میں رویا کرو. رونا تو بہت آسان ہے. اور اپنی بیٹی کے سر پہ چادر دیکھ کے رخ کر لیا کر شام کی طرف اور کہا کر علی کی بیٹی، علی کی بیٹی تیرا شکریہ، اپنی چادر لٹا کے میری بیٹی کی بچا گئی. اللہ اکبر، اللہ اکبر. رویا کر ان غریبوں کو، رویا کر ان غریبوں کو. ہم کیا روئیں گے؟ رونے کا سلیقہ سیکھنا ہے نا. تو آ سید سجاد سے پوچھ. ہم تو تھوڑی دیر روئیں گے، مجلس ختم ہو جائے گی. مجلس ختم ہوگی ہماری آنکھوں سے آنسو رک جائیں گے، ہم دنیا کے کاموں میں مصروف ہو جائیں گے. آ کر بلا والوں پر رونے کا ڈھنگ سیکھنا ہے. آ مدینے میں چل، سید سجاد کو دیکھ. وہ صبح بھی روتا ہے، شام بھی روتا ہے، پانی سامنے آئے تو روتا ہے. او میرے بابا مجھے تو پانی مل گیا، تو پیاسا مارا گیا. اللہ اکبر، اللہ
اللہ اکبر. بس ایک جملہ سنو, اللہ تمہارے آنسو کو قبول کرے, اللہ سزاداری کو ہماری بخشش اور مغفرت کا ذریعہ قرار دے دے, اللہ ہمیں آزاداروں سے مشہور کرے, اللہ ہمیں مقصد آزاداری کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ذرا تصور تو کر, اور اس دین کو بچانے کے لیے, اس قرآن کو بچانے کے لیے, اس شریعت کو بچانے کے لیے علی کی بیٹی کہاں کہاں سے گزری. 5 سال کی عمر ہے زینب کبریٰ کی, اپنے بابا کی خدمت میں عرض کرتی ہے, بابا نانے کی قبر پہ جانے کو جی چاہتا ہے. علی فرماتے ہیں زینب صبر کر, تو زینب ہے, باہر دن موجود ہے, ذرا رات کی تاریکی چھانے دے. صاحب مالی و سمتین لکھتا ہے, جب رات کی تاریکی ہوئی آگے آگے چلے علی, پیچھے پیچھے چلی زینب کبریٰ, اور جب پیغمبر کا نظارہ آیا علی نے دوڑ کے چراغوں کو بجھایا. ہو سکتا ہے کوئی زائر آیا ہو, اس کی نظر میری زینب کے قد پہ نہ پڑ جائے. یعنی 5 سال کی عمر میں رات کی تاریکی میں نانا کے مزار پر یہ گوارا نہیں کوئی زینب کا قد دیکھے, اس وقت کیسے برداشت کیا ہوگا. جب یہی زینب تھی سر سے چادر اتر گئی, ہاتھ پسے گردن تھے, بازاروں سے گزاری گئی, اور لوگ کہہ رہے تھے باغی کی بہن. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت واسطے پھر بھی صلوات پڑھو. جس جس جگہ تے بھی اج مومنین کرام آزاداری منا رہے ہیں, ان سب دی حفاظت واسطے بھی بلند صلوات پڑھو. امام زمانہ دی آمد و سلامتی واسطے بھی باواز بلند صلوات. جتنا جتنا دل چ عظمت حسین بلند ہے اتنی ہی بلند صلوات. ماشاء اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا ملعونین. اما بعد فقد قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
ان علیا خیر الناس من ابا فقد کفر صلوات. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، باواز بلند صلوات. اللہ دے پاک نبی دا ایک ارشاد جناب دی خدمت چرچ کیتے، اور کوشش کرتا کہ اسی دے ضمن وچ ایک یا دو گزارشات جناب دی خدمت چرچ کراں. اللہ دے پاک نبی نے ارشاد فرمائے کہ انا علی خیر الناس من ابا فقد کفر، میرا علی ساری کائنات تو افضل ہے، جائے علی دا انکار کیتا ہے اس کفر کیتا ہے. میں اللہ نے جیویں ساڈے مکتب نو، ساڈے مذہب نو ساری دنیا تو ممتاز اور منفرد بنایا ہے، یعنی جیویں اللہ نے اس مکتب نو ساری دنیا تو زیادہ معزز بنایا ہے، انہیں اللہ نے اس مکتب نو رہبر اور رہنما بھی ایسے عطا کیتے ہیں جڑے ساری کائنات تو بہتر رہنما ہے. وہ اس عرض کرنا اس واسطے کہ اللہ نے سانو ایسا علی جیسا امام عطا کیتا ہے، جڑے امام نو اگر علم وچ ویکھیا جاوے تو علم وچ اس دا ثانی کوئی نہیں، اگر اخلاق وچ ویکھیے تو اخلاق کے چلی دا ثانی کوئی نہیں، اور ان آنکھاں دا بے جا نہیں. اگر کائنات ویکھے اور بغور نظرہ نال ویکھے تو علی جس جس میدان وچ دین خدا دی خاطر اپنی شجاعت دے جوہر دکھائیں، ہر میدان علی دی شجاعت دے قصیدے پڑھدا نظر آندا ہے. یا علی، سارے مل کے ایک صلوات پڑھو. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی، آواز بلند صلوات. اللہ سکے تھوڑے سامنے قبلہ صاحب تشریف لے اپنے خطابات تو تہن مستفیض کرے سن. میں انہیں ہک تا ہک لفظ چاہنا جو زہرا دیاں اجڑیاں دھیاں دی مصیبت آ سکن، تین تے میرے دین بڑا آسانی نال مل گئے، ہر کوئی بڑا آسانی نال عمل کر رہے، لیکن پتہ اسے حسین ہوئے جائیں بھجتے گھوڑے تو لے کے بچائے. لیکن میں آجا یا حسین تواڈا دین بچاونا اس واسطے آسان آئی، جدہ تین دین بچائے تیرے نال اکبر جے جوانن، تیرے نال عباس جے جوانن، تیرے نال مسلم جیسے جوانن. مولا جڑا تیرے دفاع کریں دے رہے، تیرے نال مل کے تیرا دفاع کرے رہے، تیراں تو بچیں دے رہے، تلواراں تو بچیں دے رہے. لیکن مولا حسین میں آتا ہر شے پورا دین حسین بچائے، لیکن حسین نو زینب بچائے. اور دین بچا بڑا میں عرض کیتا ایک لازے واسطے اس واسطے آسان آئی جو حسین دے دفاع واسطے صحابیان جدن حسین دین بچائے تو صحابہ دفاع کیتا ہے، جدن زینب دین بچائے تو کلی رہ گئی آئی. اور اے او بی بی اے، اے او بی بی اے اللہ گواہی ایو جی حفاظت ماں بھی نہیں کر سکی امامت دی جیوے زینب حفاظت کریں دی رہی. ماں کیڑے رنگ نال، کیڑے رنگ نال ماں نے امامت دی حفاظت کی دی آئی،
بس میں ایک جملہ عرض کر کے قبلہ صاحب نو ٹائم پیا دینا، ماں حفاظت کیتی اس لے جدا اجا بابے نو چاند دہاڑے دنیا تو گئے ہوئے گزرے ہیں، دروازے تے مسلمان آ گئے ہیں، آدھیان نبی دی تھی دروازہ کھولو نہیں تا سا دروازے نو آگ لا دیسا ہے، نبی دی دھی آ دیئے اس سے دروازے نو آگ لے سو، جس دے وچ نبی دی دھی را دیئے اس سے نو آگ لے سو، جتھے ملائکہ روک میں دے مسلمان آدھیان علی نو باہر بھیجو نہیں تا دروازے نو بھا لگ سی، اور علی مولا گھر اٹھن لگے نا بی بی آ دیئے نہیں آلی تو بے آج تیری حفاظت میں کرے سا، وقت آپ آئیے در دے آ کے حفاظت اس رنگ نال کی دیے، آدھی پئیے مسلمانو اجا تا میرے بابے دا کفن ہی میلا نہیں ہویا، ہن میرے دروازے تے آ گئے ہو لیکن مسلمانا حیا نہیں کیتا، او اس ٹائم وچ پائے کے غریباں نو رومن والے وقت مکان ایو جہی ملی زہرانو جو جلدے ہوئے دروازے تے در دے درمیان آ گئی، روندی رہ گئی وین کریندی رہ گئی پوچھے کئی نا، لیکن جڑا حفاظت والا موقع اوہا جیلے اپنے در دی جو اٹھیے نا پوچھتی کوئی یہ کتھے گیا میرا شوہر علی، پتہ لگ گئے دربار گئے بی بی اتھے آئیے جتھے علی کھڑے ہیں، اللہ گواہ انہیں علی دے دامن زہرا نے ہاتھ پائے یہ تجائے جتھے شیعہ ماتم بدے کریں دن، آدھی یہ زہرا بھی جیندی ہوئے علی دربار بنے، اے ہو نہیں سکتا، ہن میں کیویں پڑھا زہرا اپنا ہاتھ آپ ہٹایا نہیں ہٹوایا گیا، اور حالت انج ہو گئی جلے ہاتھ تک آیا اسے ہاتھ نال تسبیحاں نہ ہی پڑھ سکتی، روندے تے اس واسطے ہیں جدن کوئی ماں تے پیو روندا پیو وے بالن نوں بڑا درد ہوندا ہے، مسلمان مریندیاں حسنین ہاتھ جڑیندیاں آج نہ مارو ساڑی ماں مریض ہے حسنین ویدھر آئے گئے، لیکن میں آجا آبی بھی تیرے ایک بازو تے تازی آنے لگے تائیں کیتی امامت دی حفاظت، جدن دین بچا کے دھی ولیے تاریخیوں کو جا دیئے نانے دے روزے دے سامنے ایک خجور دے درخت نال بی بی پہشانی دا سہارا لے آئے، جڑے مکانی بن گیا ہے بیٹھو پہشانی دا سہارا کیوں لے ہے، تھکو یا مسافر تا کر دے سہارے لیند ہے، علماء فرمین دین اس واسطے بی بی پہشانی دا سہارا لے ہے کانڈ دے سہارے وہ لیند ہے جنہی کانڈ سلامت ہوئے، جڑے دین خدا دی حفاظت واسطے کربلا جو شام تائی تازیانے جھلے دی گئی ہے، جدن بیران رویا مسلمان تازیانے مارے نا آنکھیں نا باغی دی بہن نہ رو، جزاکم اللہ جزاکم اللہ، کیویں حفاظت کریں دی رہیے، بس میں یہ ہے دو الفاظ جا اپنی گل تمام پیا کرے نا، پہلا موقع اس لئے حفاظت کی دیئے جدن چوداروں بھائی لگی ہوئی آئے با لگی ہوئی آئے حمید ابن مسلم آدھا ایک بی بی ہے جڑی بار بار جلدی ہوئی بھاد نزدیک وینیے وقت واپس آ دیئے تھوڑی دیر دے باجو مڈٹا ہمت کر کے داخل ہوئیے کڑتے سجاد نو چاہی ودی آئی آدھی ودی آئی حسین او تو دین لاشا جہداری ہے او میں جلدی بھائی جو سجاد چاہی ودی آئی چیلے تے اکبر چاہی آئی سارے بچے تیرے نال چھوا وڑا لے آئے او آوے ایک میں کلی چاہی ودی آئی جزاکم اللہ جزاکم اللہ، دوسری حفاظت اس مقام تے کی دیئے، بس میں ایک عرض گر کلافز آکے ممبر پہ چھڑے لا، اس موقع جلے زیادہ دربار آیا ہے سجاد انجھے کڑیاں پا کے چل دیاں دیاں سامنے کر را بھی آئے آدھے سجاد تھوڑا جیا شان نال ٹوریا اسے دربار جمعی چھائی جناب مسلم بھی آیا رسیاں نال قید آئے بڑی شان نال ٹور دے ودیاں تے سار کیوں جھکایا ہے سجاد آدھن میرے نال انصاف نہیں کیتا کیوں آدھن جدا مسلم آیا انہوں نے نال کئی بہر کا کوئی نہ وہ میں کیوے جاوہ میرے نال
بازار کھول لا جڑے لفظ واسطے تہاڈی توجہ کرائیے ہوں علی دیا دھیاں ان ستون دے نال لگ کے بیٹھیاں نا حالت کیڑی کمی نہ ہاتھ جگ چھڑی لئی بیٹھا ہے مظلوم کربلا دا سر سیڑیاں تے پیا ہے اے کمی نہ چھڑی نال کئیں لے دنداں دے مبارک دی بے ادبی کریندا ہے کئیں لے رخساراں دی بے ادبی کریندا ہے اسے دربار جگ صحابی اے جیندا نا زید بن ارقم ہے جلدی نال اٹھائے آدا کمی نہ اسے مقام تو چھڑی ہٹا وہ اتھے نہ مار زہرا دے چمر دی جائے وہ اتھے نہ مار اسے جا دے بوسے لے دا رسول جزاکم اللہ جزاکم اللہ اے کمینہ دے تو کون میرے سامنے بولن والا عادل میں صحابی رسولا کمینہ دے جلدی کر میرا دربار چھوڑ میں ادا صحابی نو دا اجازت ہے جو دربار چھوڑ دے اللہ جانے کن ونجے نو بہرا جڑی سامنے ویدیاں کھڑیاں سکینہ ویدی کھڑی آئی زینب ویدی کھڑی آئی کمینہ چھڑیاں پہ امرے نہا بس بھائی ازاداروں میں ممبر پہ چھڑے نہ جتھے ہون کی دیئے حفاظت اللہ گوائے ہون کمینہ دے اے کتھے گئے علی دی دھی جیلے اگلیاں نال اشارہ کی دائے اوہ سیلے میرا غیور امام رسیہ نال اٹھائے جیوے اٹھائے آدن کمینہ تیری جرت کی ویو یہ بھرے دربار جو میری دھپی دنا چہنا ہے اے کمینہ دے تو کونے آدن میں حسین کا پترا جلاد نو ہے جلدی کر تلوار چا سجاد سر رہا جیل جلاد تلوار چاہیے ہن میں تہاڈے کول پچھدا اکبر تہا کوئی نہ قاسم تہا کوئی نہ عباس تہا کوئی نہ جلاد تلوار جو چاہیے ہن دسو سجاد نو کہے بچایا ہے اللہ گواہ اکبر دی موت دی تھکی ہوئی بیوی او بھراوا دی موت دی تھکی ہوئی بیوی اپنے کنوں انجے رسیا پا کے اٹھئے سچا تے گل دیا کے گل رکھے آدھیے پہلے مہینوں مارو